السلام علیکم فرینڈ، میں آپ کا ہوسٹ محمد شاہی جا رہے ہیں ذرا ڈیوٹی پہ، ایگزٹ 7 پہ، عثمان بن عفان پہ، تو آپ کو رستے کا بھی چیک کرواتے ہیں. ایگزٹ 7 پہ پہنچ چکے ہیں عثمان بن عفان پہ، تو ملیں گے نیکسٹ وی لوگ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم.